یہ نیا سال نئے صبح کا پیغام بھی ہے، یہ نیا سال ہمارے لیے انعام بھی ہے۔ اس نئے سال میں ہر خواب کو تعبیر ملے، جس کی توقیر نہیں اس کو بھی توقیر ملے۔ اس برس کوئی تہی دست نظر آئے نہیں، جس کی تعبیر ہو غم ایسی خبر آئے نہیں۔ سال نو نسخہ تسخیر وفا ہو جائے، سال نو مظہر تسلیم و رضا ہو جائے۔ سال نو میں کوئی انسان نہ مارا جائے، سال نو امن کی باہوں میں گزارا جائے۔ اس برس شعلہ نفرت کو ہوا دے نہ کوئی، جذبہ عشق سے معمور رہے سال رواں۔ کوئے قاتل سے بہت دور رہے سال رواں۔ سال نو مظہر امکان سحر ٹھہرے گا، سال نو مشعل ارباب نظر ٹھہرے گا۔